नई चीज थी ऑस्ट्रेलिया के अंदर, तो मेरे लिए एक नई चीज थी। तो मैंने अपने आप से सवाल किया, क्या मुस्लिम कम्युनिटीज के अंदर बच्चों को सोशल वर्क सिखाया जाता है? क्यों जी, क्या कहते हैं आप सब लोग, मुस्लिम कम्युनिटीज में सोशल वर्क सिखाया जाता है? नो सर, नहीं सिखाया जाता। तो ये सोशल वर्क क्या है? ये सोशल वर्क वैल्यू बिल्डिंग है। ये सोशल वर्क क्या है? देखिए, आप और हम बच्चों की इन्वायरमेंट में बात कर रहे हैं, हम बच्चों को सोशल वर्क नहीं सिखाएंगे ना, हम बच्चों के अंदर मादियत परस्ती पैदा होने से नहीं रोक सकते। बच्चों में मादियत परस्ती पैदा हो जाएगी। तो सोशल वर्क का, जिन माशरों में सोशल वर्क होता है उन माशरों के अंदर गुर्बत नहीं पनप सकती, मुमकिन ही नहीं है। जिन माशरों के अंदर सोशल वर्क पेरेंट्स बच्चों को करवाते हैं, वो माशरे सेहतमंद माशरे होते हैं, वो हेल्दी माशरे होते हैं। तो हमें जो है घर के अंदर हमने इन्वायरमेंट बनाना है। तो सबसे पहले हम ना इन्वायरमेंट जो बनाए वो वैल्यू बिल्डिंग वाला बनाए। तो अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह ताला का लाख लाख शुक्र है, मेरे सब बच्चे, चारों बेटे 8 से लेके 8 to 10 सोशल वर्क हम कर रहे हैं। तो मैं अपना कोर्स पढ़ रहा था एंटरप्रेन्योरशिप का, जो कि हमने अमेरिकन डिजाइन किया है। तो एक बिलियनियर की मैं स्टोरी पढ़ रहा था, तो वो कहता है जब मैं 21 साल का हुआ तो 20 मेरे पेरेंट्स ने 20 से ज्यादा इदारों में सोशल वर्क करने का तजर्बा मुझे दिलवा दिया था, मोर देन 20। तो कहता है कि मेरे अंदर जो फीलिंग थी ना, वो अपनी फीलिंग बता रहा है, कहता है मेरे अंदर जो फीलिंग थी ना, कहता है मेरे अंदर ये फीलिंग नहीं थी कि आई एम ए सिटीजन ऑफ अमेरिका, कहता है मेरे अंदर जो फीलिंग थी वो थी आई एम ए सिटीजन ऑफ द वर्ल्ड। तो कहते हैं इसका फायदा क्या हुआ, मेरी कम्युनिकेशन स्किल बहुत बढ़ गई। फिर वो साहब किताब लिखते हैं और वो जो है वो किताब बहुत ज्यादा सेल होती है यूएस के अंदर, क्योंकि उसकी कम्युनिकेशन स्किल बढ़ गई थी। तो मतलब हम बच्चों को इन्वायरमेंट वैल्यू, हमारा मसला पैसा नहीं है, हमारा मसला सर वॉइस नहीं आ रही, आपकी वॉइस नहीं आ रही सर, वॉइस नहीं आ रही आपकी। वॉइस इशू सर, वॉइस नहीं आ रही आपकी। फिर आप उसी तरह जाएगा, नहीं होगा, क्योंकि हम वैल्यू बिल्डिंग पे काम नहीं कर रहे। तो दो मसले हैं हमारे, प्रायोरिटी रखना चाहिए। और एक बात को समझ ले, पैसा वैल्यू के पीछे भागता है, हम और आप पैसे के पीछे भाग रहे हैं। ई और एस वाले पैसे, बिजनेस वाला पैसा है ना, ये वैल्यू के पीछे भागता है। हम अपनी वैल्यू बिल्डिंग करते जाएं, वैल्यू बिल्डिंग करते जाएं। अपना वैल्यू बिल्डिंग से क्या होगा, आपका प्याला बड़ा होता जाएगा, आपका प्याला बड़ा होता जाएगा। ये वैल्यू बिल्डिंग है, आपका प्याला बड़ा होता जाएगा। अब जितना भी पैसा आ रहा है आप संभाल पाएंगे, जितना पैसा आ रहा है संभाल पाएंगे। तो आप तो पैसे के पीछे लगे हुए, अपना प्याला जो है वो बड़ा नहीं कर पा रहे। तो क्या होता है, पैसा आता है, जितनी प्याले में गुंजाइश होती है उतना रह जाता है, बाकी ओवरफ्लो हो जाता है। ये ओवरफ्लो होना क्या है, ये वो आपके डिसीजन से, जो पैसा आपका वैल्यू से ऊपर आया था, तो क्या हुआ, वो आपके अपने डिसीजन की वजह से वो आपसे चला गया, क्योंकि आप वैल्यू बिल्डिंग पे काम नहीं कर रहे थे। तो इस वक्त हमें अपने ऊपर और अपने बच्चों के ऊपर वैल्यू बिल्डिंग के ऊपर काम करना है। हम अपनी वैल्यू बिल्डिंग करते रहिए। पैसे नहीं आ जाना यार, पैसे के बारे में परेशान ना हो। पैसा तो यकीन जाने, आप बिल्डिंग पे काम करें, ये आपकी बेल बजाएगा, पैसा आपकी बेल बजाएगा, ठीक है। और अगर आपने दरवाजा ना खोला ना, तो यकीन जाने ये दरवाजा फलांग के फ्लड की तरह आ जाएगा, ठीक है ना। ये सैलाब की तरह आपके घर में जबरदस्ती दाखिल होगा। लेकिन आप वैल्यू बिल्डिंग पे काम करें। हम वैल्यू बिल्डिंग पे काम नहीं कर रहे, हम जो है वो छक्के वाली नेशन तैयार कर रहे हैं, ठीक है ना। हम जो है लड्डू वाली नेशन तैयार कर रहे हैं। तो मैं लड्डू से बात शुरू हुई थी, वापस आते हैं अपने पॉइंट के ऊपर, कि आप ना एक तो लड्डू को ना आज ही निकाल के फाड़ दें या उसको जला दें। अपने घर में आप, रॉबर्ट ने क्या किया है, रॉबर्ट मोनोपोली आपको हर बुक शॉप से मिल जाएगी, ठीक है। और सस्ती सी गेम में 1000-1500 की आपको मिल जाएगी। सारा कुछ उसने प्लान किया हुआ है, बैंक बना हुआ है उसमें, एवरीथिंग इज रेडी, प्रॉपर्टी बनी हुई है, एसेट बने हुए हैं। तो बहुत प्यारी गेम है, बच्चों के साथ फारिग टाइम में मोनोपोली खेलें। फिर ऑनलाइन आप जो है वो कैश फ्लो आप प्ले स्टोर पे जाएं, लिखिए कैश फ्लो, आपको मोबाइल में मिल जाएगी।
ٹھیک ہے. بچے وہ گیم کھیلیں گے اور ریئل لائف میں جو کچھ ہوتا ہے سب کچھ کیش فلو میں ہے, سب کچھ کیش فلو میں ہے. نوکری رکھیں, آپ اپنے گھر میں کیش فلو رکھیں. ٹھیک ہے, بچے میرے کھیل رہے تھے تو برتن ٹوٹنے کی آواز آئی, کیش فلو کھیل رہے تھے, تو میں نے کہا یہ کیا ہوا؟ کہتا ہے لڑائی ہو گئی ہے اور ڈیورس ہو گئی ہے. تو میں نے کہا اب کیا ہوگا؟ کہتا ہے اب یہ ہوگا 50% ایسٹ چلے جائیں گے. تو یہ بڑا غلط ہوا ہے. اب 50% ایسٹ چلے جائیں گے. تو ڈیورس کا مطلب یو ایس میں یہ ہے کہ ڈیورس ہوئی ہے تو آپ کی 50% ایسٹ 50% ایسٹ چلے گئے. جی تو مطلب بڑی نا وہ پریکٹیکل گیم جو ہے وہ بنائی ہوئی ہے. تو اب کیا ہوا جی؟ اب آپ کے پاس چانس آ گیا, ایسے باکس میں آپ آ گئے, آپ کے پاس چوائس ہے. کیا چوائس ہے جی؟ آپ یو کین بائی دا ہوٹل. آپ کے پاس پیسے ہیں؟ جی میرے پاس پیسے ہیں, تھوڑے ہیں, لیکن میں لون بھی لے سکتا ہوں. تو اب وہ کیا ہے جی, وہ اپنے پیسے لے کے اور لون لے کے وہ ہوٹل بائی کر دیتا ہے. اب اس ہوٹل کی جگہ جس کی بھی گوٹی آئے گی نا, تو ہی اور شی ہیز ٹو پے ہی رینٹ. تو وہ رینٹ پے کرے گا. تو مطلب بڑی اس کو نا ریئل گیم جو ہے بنایا گیا. تو آپ کے بچے سر وائس ایشوز ہو رہا ہے بہت زیادہ بار بار. سر وائس نہیں آ رہی آپ کی. وائس ایشو سر. جی یہاں پہ ہمارے غریب ہونے میں حکومت کا رول نہیں ہے. ہمارے غریب ہونے میں رول کس چیز کا ہے؟ لیک آف انٹرپرینورشپ کا ہے, کہ ہم انٹرپرینورس نہیں تیار کرتے. اس وجہ سے ہمارا کنٹری جو ہے وہ غریب ہے. تو ہم کیا کریں؟ ایک تو گھروں میں مونوپلی رکھیں, اگر آپ کو آواز پہلے نہیں آ رہی تھی چیس رکھیں. کیش فلو آپ جو ہے وہ سستی سی ہے, چند 100 کی آ جاتی ہے, یہ نا فری نہیں ہے. تو یہ آپ موبائل پہ انسٹال کریں اور بچوں کے ساتھ یہ گیم کھیلیں تاکہ آپ کا مائنڈ سیٹ بنے نا. اور لڈو کو جو ہے یہ آپ چلا دیں, کوشش کریں اس کو آپ نا مطلب اللہ حافظ کہہ دیں, لڈو کو خدا حافظ کہہ دیں. تو میں آپ کو اپنا پوائنٹ سمجھا سکتا ہوں جی, میں آپ کو اپنا پوائنٹ سمجھا سکتا ہوں ویلیو بلڈنگ والا, آپ سمجھ پائے؟ السلام علیکم سر. السلام علیکم. جی میں آپ کو اپنا ویلیو بلڈنگ والا پوائنٹ سمجھا سکتا ہوں. جی سر, آج تو کلاس کی آواز ہی نہیں آ رہی. آج تو بالکل بھی مزہ نہیں آیا کلاس میں. آج تو بہت زیادہ انٹرپشن ہو رہی تھی. آئی تھنک ابھی بھی آواز نہیں آ رہی آپ کو. ابھی آپ کو آواز آ رہی ہے؟ ابھی آپ کو آواز آ رہی ہے؟ سر آتی ہے لیکن بیچ میں آپ کی اسکپ ہو جاتی ہے آواز بہت زیادہ. مطلب آج کچھ بھی پوری بات سمجھ نہیں آئی. کس کس کو آواز نہیں آئی تھی؟ ایک سسٹر کو نہیں آئی یا سب کو نہیں آئی؟ سر سب کی میسج ہے, اب آ رہی ہے سب کو, لیکن اچھا چلیے, اب ہم اسی مشین پہ رہتے ہیں. وہ محل وہ دوسری جو ہے وہ اس میں کیا پرابلم آ رہا تھا. ٹھیک ہے ٹھیک ہے, چلیں اب ہم ادھر ہی رہتے ہیں جی, اسی پہ رہتے ہیں, ابھی ہم اس پہ نہیں جاتے. ٹھیک ہے,
تو میں یہ بات کر رہا تھا، چلے میں ریپیٹ کر دیتا ہوں کہ ہم نا گھروں کے اندر انوائرمنٹ بنائیں اور گھروں کے اندر ہم نا ویلیو بلڈنگ کے اوپر کام کریں، ویلیو بلڈنگ کے اوپر کام کریں. اور ہم آپ کے گھر میں بچے ہیں تو بچوں کو سوشل ورک آپ شروع کروائیں اور میکسیمم سوشل ورک شروع کروائیں. میں نے سٹوری شیئر کی تھی کہ ایک امریکن کی ہم سٹوری پڑھ رہے تھے کہ وہ جب 21 سال کا ہوا 20 سے زیادہ فلاحی اداروں میں کام کروانے کا تجربہ اس کے پیرنٹس اس کو دلوا چکے تھے. ٹھیک ہے، وہ یہ کہتا ہے تو اب وہ کیسے بچہ غریب ہو سکتا ہے؟ تو ہم اپنے بچوں کو سوشل ورک کروائیں، گھروں کے اندر شروع کریں. یہ جو سوشل سر ورک تھا میں یہ جی تھوڑا سا انٹرپٹ کروں، سوری سر. یہ جب تھوڑا سا ایجوکیشن اور شادی کے بعد کچھ سالوں بعد مجھے یہ فیل ہوا کہ ہمارے فیملی میں یہ چیز نہیں ہے، مطلب میں سیکھ نہیں پائی یہ چیز سوشل ورک جو ہے. تو مجھے بڑی شدت سے اس چیز کا احساس ہوا تھا، اور پھر آہستہ آہستہ جب قرآن کی طرف آئے تو اور زیادہ شدت سے احساس ہوا کہ ہماری کمیونٹی یا ہم مسلم میں یہ چیز نہیں ہے. الحمدللہ اب تو اسٹارٹ کیا ہے، لیکن یہ ہے کہ اتنی دیر میں بچے اتنے گرو اپ ہو چکے ہوتے ہیں کہ وہ بعض دفعہ آپ کی بات کو ایک مطلب 10 سال سے چھوٹے یا 13 سال سے چھوٹے ہوتے ہیں تو آپ کی بات کو آنر کرتے ہیں اور اس کے بعد تھوڑا سا اپنی مرضی سے کرنے لگ جائے. You are right. الحمدللہ جی جی. اب یہ ہے کہ میں تو اس چیز میں شامل ہوں اور ایز اے سوشل ورکر یا ایز اے سوشل ویلفیئر کے کام ہم کرتے ہیں. الحمدللہ لاہور میں میں رہتی ہوں، اور اس میں جہاں پہ بھی ایک انسٹیٹیوٹ کے ساتھ میں کنیکٹ ہوں، اور جہاں پہ بھی کوئی غسل دینا پڑتا ہے تو وہاں پہ ہم لوگ اپنی ماشاء اللہ ویری گڈ جی. ٹھیک ہے، ویری گڈ سسٹر. جی آپ کی آواز آ رہی ہے. وہاں اپنی ٹیم بھیجتے ہیں اور وہاں پہ ہم لیکچر دیتے ہیں اور ان کو سکھاتے ہیں یہ کہ آپ نے کس طرح سے خدا نہ خاصہ کورونا ڈیز میں بہت پرابلم ہوا ہے، لوگوں کو بہت مسائل کا شکار ہوئے ہیں، کوئی غسل دینے نہیں آتا تھا. تو ہم نے یہ چیز بہت زیادہ فیل کی تھی کہ بیٹیاں جو مطلب ہوتی ہیں یا رشتے دار جو ہوتے ہیں وہ اس چیز کو لے کے بہت ٹچی ہوتے ہیں کہ ہمارے کوئی اس چیز کو غسل ہی نہیں دے دیا آ رہا ہے ہماری مطلب فیملی میں. تو پھر ہم نے ان کو کہا کہ آپ سیکھیں، ویڈیو کال کے ذریعے ہم نے ڈفرینٹ طریقوں سے یہ چیز سکھائی ہے. تو مجھے امید ہے، میں اللہ سے امید کرتی ہوں کہ میرے بچوں کے اندر بھی یہ چیز انشاءاللہ آئے گی. انشاءاللہ. تو بچوں کو ہم نا انوائرمنٹ دیں. میں پھر ریپیٹ کر دوں، اگر آپ کو پہلے آواز نہیں آ رہی تھی، اپنے گھر سے لڈو کو جلا دیں اور اپنے گھر میں مونوپلی رکھیں، بک شاپ سے مل جائے گی آپ کو. ٹھیک ہے، بہت اچھی گیم ہے، بچوں کے ساتھ مل کے آپ کھیلیں. ٹھیک ہے، اپنے گھر میں چیس رکھیں، شطرنج جسے کہتے ہیں، اور کیش فلو آپ کو آن لائن چند 100 کی مل جائے گی. تو کیش فلو جو ہے یہ رابرٹ نے بنائی ہے، یہ بہت اچھی گیم ہے. تو یہ آپ کو موبائل کے اندر آپ رکھیں اور بچوں کے ساتھ آپ جو ہے وہ کھیلیں. تو بچوں کو ہم نا اچھا انوائرمنٹ دیں، بچوں کو ہم بہت اچھا انوائرمنٹ دیں، اور آج سے ہی ہم اپنے بچوں کا مائنڈ سیٹ جو ہے وہ چینج کرنا شروع کر دیں. تو بہرحال تو آگے چلتے جی. ایک بہت اچھی پی پی ٹی تیار کی کہ لوگ جو ہے فور کوارٹرنٹ کے بارے میں ہم نے پڑھا تھا. فور کوارٹرنٹ کے بارے میں پڑھا تھا. یہ فور کوارٹرنٹ کے لوگ، اب ہم نے کرنا یہ ہے ان 5 دنوں کا جو ہمارا ٹارگٹ تھا کہ ہم نا بزنس اونر کے کیٹیگری میں چلے گئے. یہ ہمارا ٹارگٹ تھا کہ ہم سب بزنس اونر کی کیٹیگری میں چلے گئے. تو ہم نے ایک پی پی ٹی بنائی ہے، یقیناً آپ دیکھ رہے ہوں گے، شیئر ہو رہی ہے، کہ اب یہ لوگ فری ٹائم میں کیا کام کرتے ہیں. جب امپلائی اور سیلف امپلائڈ جب فری ہوتے ہیں نا تو یہ کیا کام کرتے ہیں، ہمیں پتہ ہونا چاہیے، تاکہ جب ہم فری ہوں تو ہم وہ والے کام نہ کریں. یہ کیا کرتے ہیں، یہ پولیٹکس کو ڈسکس کرتے ہیں، امپلائی اور سیلف امپلائی. یہ کیا کرتے ہیں، یہ کمپنی کو، باس کو بلیم کرتے ہیں، ہمارا باس ٹھیک نہیں ہے، ہماری کمپنی ٹھیک نہیں ہے. ٹھیک ہے، یہ لوگ جو ہے یہ دوسروں کو پوائنٹ آؤٹ کرتے ہیں کہ معاشرہ خراب ہے، لوگوں کو ایسے کام کرنا چاہیے، سوسائٹی کو ایسے کام کرنا چاہیے، گورنمنٹ کو ایسے کام کرنا چاہیے. ٹھیک ہے، گورنمنٹ ہماری ٹھیک نہیں پرفارم کر رہی. ٹھیک ہے، دیکھیں گورنمنٹ نے اب کیا کیا، پٹرول کی پرائس بڑھا دی. یہ پرائسز کو ڈسکس کرتے ہیں. ٹھیک ہے، اور یار پتہ ہے تمہیں آٹا کس طرح ہو گیا، تمہیں پتہ ہے تیل کس طرح ہو گیا،
کوکنگ آئل کس طرح ہو گیا. تو فارغ ٹائم میں یہ چیزیں ڈسکس کرتے ہیں. تو جب یہ ملتے بھی ہیں تو آپ کو پرائسز کا اندازہ ہے کتنی زیادہ ہو گئی ہیں. تو یہ فری ٹائم میں یہ کام کرتے ہیں. ٹھیک ہے, یہ اکانومی کو بلیم کرتے ہیں. ٹھیک ہے, تو جو بزنس اور اونر اور انویسٹر جو ہوتے ہیں یہ کیا کرتے ہیں فری ٹائم میں, یہ کیا کرتے ہیں, یہ فری ٹائم میں گروتھ کی بات کرتے ہیں. یار ہم کیسے گرو ہو سکتے ہیں, ہم اپنی انکم کو کیسے بڑھا سکتے ہیں, یار تمہارے پاس کوئی نیا بزنس آئیڈیا ہے, اس آئیڈیا کے اوپر ہم کام کریں. تو یہ نا سولوشنز کے اوپر بات کرتے ہیں. یہ مہنگائی پہ بات نہیں کرتے. مہنگائی کے اوپر بات کرنا بزنس اونر کا شیوا نہیں ہے. بزنس اونر مہنگائی کے اوپر بات نہیں کرتا. ٹھیک ہے, بزنس اونر بات کرتا ہے کہ مہنگائی, بزنس اونر کا جو مائنڈ سیٹ ہے وہ کیا ہے, یہ سب مہنگائی ہمارے کنٹرول میں نہیں ہے لیکن انکم ہمارے کنٹرول میں ہے. انکم کو آپ بڑھا سکتے ہیں. بھی کس نے آپ کو روکا ہے آپ اپنی انکم کو ڈبل نہ کریں, کس نے آپ کو روکا ہے آپ اپنی انکم کو 3 گنا نہ کریں, کس نے آپ کو روکا ہے آپ اپنی انکم کو 4 گنا نہ کریں. تو انکم کو آپ جو ہے وہ بڑھائیں. تو یہ نا یہ پازیٹیو تھنکنگ جو ہے وہ کرتے ہیں. یہ نہیں کہتے کہ گورنمنٹ یہ کرے گی, یہ کہتے ہیں ہم کیا کر سکتے ہیں, ہم کیا کر سکتے ہیں. تو ہمیں کرنا ہے, وہ اپنی کیپیسٹی بلڈنگ کے اوپر جو ہے وہ کام کرتے ہیں. اور پھر یہ کیا کرتے ہیں, اپنا کوالٹی ٹائم فیملی کے ساتھ سپینڈ کرتے ہیں. اور میں آپ کو بھی ریکویسٹ کرنا چاہوں گا کہ جب فیملی کو آپ ٹائم دیں تو موبائل کو آف کر دیا کریں. ٹھیک ہے نا, موبائل کو, واٹس ایپ کو آف کر دیا کریں. اور ڈیلی کوئی کوالٹی کا ٹائم اپنے بچوں کو دینے کے لیے ضرور رکھیں. سلیپ مینجمنٹ کی ٹریننگ ہو رہی تھی تو میں بڑا حیران ہوا بات سن کے کہ آسٹریلیا کے اندر, آپ میں سے بھی کچھ لوگوں کے ریفرنس ہوں گے آسٹریلیا سے, آسٹریلیا کے اندر مغرب کے بعد کسی کے گھر جانا غیر اخلاقی حرکت ہے. چائنا میں مغرب کے بعد کھانا نہیں ملتا, آسٹریلیا میں مغرب کے بعد ہوٹلوں میں کھانا نہیں ملتا. تو یہ کیسا معاشرہ ہے, یہ تو کبھی مسلم معاشرہ ہوا کرتا تھا ایسا. تو ہمیں کیا ہو گیا ہے, تو ہم کس طرف جا رہے ہیں. تو اب وہ کیا ہے جی, کیوں مغرب کے بعد کسی کے گھر نہیں جانا ہے, بھئی یہ تو ہمارا پرسنل ٹائم تھا, یہ تو ہمارا فیملی کا ٹائم تھا. تو آپ آ گئے ہیں اور آپ ہمارا فیملی کا ٹائم ڈسٹرب کر رہے ہیں. یہ ٹائم تو ہم نے فیملی کو دینا تھا. تو ملنے ملانے کا جو ٹائم تھا یہ مغرب سے پہلے تھا. تو ہمارے مسلم معاشرے کے اندر کسی کے گھر 10 بجے جانا, 11 بجے جانا کوئی برا نہیں سمجھا جاتا. اکثر گھروں میں 12, 1, 2 بجے تک جو ہے نا وہ میٹنگ چل رہی ہوتی ہے, اور یقیناً صبح فجر کی نماز نہیں پڑھی جاتی. اور اگر پڑھی بھی جاتی ہے نماز تو پھر کیا ہوتا ہے, نماز کے بعد فوراً سو جاتے ہیں. تو ہماری بہت بڑی پرسنٹیج صبح کے وقت سوئی ہوتی ہے. کچھ ویسے سوئے ہوتے ہیں, کچھ نماز پڑھ کے سوئے ہوتے ہیں. ٹھیک ہے, اور صبح کے وقت جو ہے وہ فرشتے رزق تقسیم کرتے ہیں. صبح کے کاموں میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا کی تھی اپنی امت کے لیے اللہ تعالیٰ کو کہ صبح کے کاموں میں برکت رکھتے. تو آپ ذرا شام والے کام صبح کو کر کے تو دیکھیں, آپ کو خود احساس ہوگا یار یہ بہت جلدی ختم ہو گئے, کیونکہ بھی برکت ہے اس کے اندر, اللہ تعالیٰ نے برکت رکھی ہے. تو بہرحال تو یہ ویسے مطلب بات آ گئی نا. تو وہ بزنس اونر اور انویسٹر کہتے ہیں ہم کیا کر سکتے ہیں نا, ہم کیا کر سکتے ہیں, جو ہم کر سکتے ہیں نا وہ ہم کریں نا. تو پھر ایک یہ پی پی ٹی ہے, پھر ہم گپ شپ کی طرف آتے ہیں کہ لوگ بی کوارٹرنٹ میں کیوں نہیں جاتے نا, کیوں نہیں جاتے. اس کی وجہ کیا, اس کی وجہ یہ کہ بی کوارٹرنٹ کی ڈیمانڈس ہے, ہر کوارٹرنٹ کی اپنی ڈیمانڈس ہے. تو جو بی کوارٹرنٹ کی ڈیمانڈس ہے نا اس کو وہ لوگ پورا نہیں کر پاتے. تو یہاں پہ ہم نے ڈیمانڈس کی ایک پی پی ٹی خود سے کریٹ کی ماشاءاللہ دونوں بچوں نے, تو اسیب اور عبداللہ بھائی نے, کہ ای کوارٹرنٹ کی جو ڈیمانڈ ہے وہ سیکیورٹی ہے, وہ ہے بینیفٹس. ٹھیک ہے, اور وہ یہ ہے کہ باس ہمیں اسائنمنٹ دے گا, یہ اس کی ڈیمانڈ ہے. تو یہ بہت آسان ہے یار, ہمیں کوئی کام دے ہم کرتے, ہمیں تو دماغ ہی نہ لگانا پڑے. تو یہ ڈیمانڈز بہت آسانی سے پوری ہو جاتی ہیں. سیکیورٹی اس کی ڈیمانڈ ہے, سیکیورٹی ملی تو بچی ہم ای والے کھانے میں جائیں گے. اچھا, ایس کوارٹرنٹ کی ڈیمانڈ ہے کیا جی, انویسٹمنٹ ہے, انڈیپینڈنس ہے, پروفٹ ہے. ٹھیک ہے, یہ ایس کوارٹرنٹ کی ڈیمانڈ ہے. تو ایس کوارٹرنٹ کی ای کی نسبت تھوڑی مطلب ٹف ڈیمانڈس ہیں. تو یہی وجہ ہے کہ ای میں لوگ زیادہ جاتے ہیں اور ایس میں کمپیریٹیولی کم جاتے ہیں. ایس کوارٹرنٹ کی ڈیمانڈس جو ہے وہ ای والے اکثر پوری نہیں کر پاتے, رسک لیتا ہے ایس کوارٹرنٹ والا, ای والا رسک نہیں لیتا. پھر جو بی کوارٹرنٹ کی جو ڈیمانڈ ہے وہ نہیں اکثر ہم پوری کر پاتے. وہ کیا کہتا ہے, وہ کہتا ہے پرسسٹنسی لے کے آؤ. اگر تم میرے کھانے میں آنا چاہتے ہو, اگر تم بی کوارٹرنٹ کی لائف شروع کرنا چاہتے ہو اور بی کوارٹرنٹ سے اپنا کیریئر شروع کرنا چاہتے ہو اور لائف میں ٹائم فریڈم, فائنینشیل فریڈم چاہتے ہو, تو تم اپنے اندر پرسسٹنسی لے کے آؤ, اپنا وی این بڑا لے کے آؤ. ٹھیک ہے, پھر اپنے اندر پیشنس لے کے آؤ لوگوں کو ٹرین کرنے کا. تو ہم نے شروع میں شاید ایک سینٹینس بولا,
تو اس کو میں ریپیٹ کر دیتا ہوں, بڑا امپورٹنٹ سینٹینس ہے, یہ آپ کی زندگی کو بدل سکتا ہے. دولت آپ سے پوشیدہ رہے گی اگر آپ ہر کام اپنے ہاتھ سے کریں گے. اب ای اور ایس والے لوگ کیا ہیں, ہر کام اپنے ہاتھ سے کرتے ہیں. ٹھیک ہے, پنجابی بھی کہتے ہیں او کسی نے بسا نہیں خریدا, اپنا کام آپ کو خریدا ہے. تو دولت آپ سے پوشیدہ رہے گی اگر آپ سارے کام خود کریں گے, اور دولت آپ کے سامنے عیاں ہو جائے گی, آپ کے سامنے کھل کے آ جائے گی, آپ کو نظر آ جائے گی, آپ کے گھر آنا شروع ہو جائے گی اگر آپ اپنے اندر لوگوں کو سکھانے کا انتہائی صبر پیدا کر لیتے ہیں, پیشنس پیدا کر لیتے ہیں, تو اب دولت آپ کے سامنے عیاں ہونا شروع ہو جائے گی. تو ای اور ایس کوارڈنٹ کے جو لوگ ہوتے ہیں ان کے اندر لوگوں کو سکھانے کا پیشنس نہیں ہوتا. تو بی کوارڈنٹ یہ پیشنس مانگتا ہے, تو لوگوں کے اندر یہ پیشنس نہیں ہوتا, تو اس لیے وہ کہتے ہیں چھوڑو یار بی کوارڈنٹ میں کیا جانا. تو بی کوارڈنٹ جو ہے نا یہ اس کی ڈیمانڈس ہیں, ان کو ڈیمانڈس پورا کریں گے تو پھر آپ یہ بی کوارڈنٹ کی لائف گزار سکتے ہیں. پھر سوشل ورک یہ لوگ کرتے ہیں, سوشل ورک ان کا پارٹ آف لائف ہے, سوشل ورک کے بغیر ان کی لائف نہیں پوری ہوتی. یہ اپنے ٹارگیٹس خود سیٹ کرتے ہیں, اور پھر اپنا کام اپنے ان کو کوئی باس کام نہیں دیتا, یہ خود اپنی لائف کو پلان کرتے ہیں. تو رابرٹ یہاں پہ کہتا ہے کہ ای اور ایس کوارڈنٹ والے لوگ جب بی کوارڈنٹ میں آتے ہیں تو ان کو ایک کلچرل شاک لگتا ہے, کیونکہ ان کو کوئی کہنے والا نہیں ہوتا, ان کو کوئی کہنے والا نہیں ہوتا آج تم نے یہ کام کرنا ہے, کل تم نے یہ کام, انہوں نے کام اپنی مرضی سے کرنا ہوتا ہے. تو وہ عادی ہوئے ہوتے ہیں ہمیں کوئی کہے تو ہم کام کریں. تو یہاں پہ آ کے ان کو ایک کلچرل شاک لگتا ہے کہ یار ہم نے اب اپنی زندگی ہم نے اپنی مرضی سے خود سے گزارنی ہے, اپنے مہینے کو ہم نے خود پلان کرنا ہے, اپنے 6 مہینے 3 مہینے کو 1 سال کو ہم نے 5 سال کو 10 سال کو اپنی مرضی سے پلان کرنا ہے. تو بی کوارٹر کے لوگ اپنی لائف کو جو ہے وہ خود سے پلان کرتے ہیں, اپنی مرضی سے جو ہے وہ پلان کرتے ہیں بی کوارٹر کے لوگ. تو آئی کوارٹر کی کیا ڈیمانڈ ہے, یہ اپنے ایموشنز کو کنٹرول کرتے ہیں, اور یہ اپنا فری ٹائم انجوائمنٹ میں اسپینڈ کرتے ہیں, اور یہ اپنا شیڈول بناتے ہیں کہ صبح سے شام تک میں فری ہوں, میری تو امپلائی ڈالرز ہیں, پیسہ میرا امپلائی ہے, پیسہ میرے لیے کام کر رہا ہے, اب مجھے پورا دن کیسے بتانا ہے. تو وہ اپنے جو ہے وہ ٹائم کو سیٹ کرتے ہیں, اپنے ٹائم کو کیسے گزارنا ہے, کیا کیا انجوائمنٹ کرنی ہے. ٹھیک ہے, کیونکہ پیسیو انکم ان کی جو ہے وہ پرائرٹی ہوتی ہے, اور پراسپیرٹی ان کی پرائرٹی ہوتی ہے. تو اس طرح سے یہ ہر کھانا اپنی اپنی ڈیمانڈ جو ہے وہ کرتا ہے. تو بی کوارٹر میں ہمارے لوگوں کے کم جانے کی وجہ یہ ہے کہ ان کی ڈیمانڈ جو ہے وہ بہت زیادہ ہوتی ہے بی کی. دیکھیں آپ کو میں ایک ایگزامپل دیتا ہوں کہ بی کوارٹر ایسے ہی ہے کہ جیسے شادی ہوتی ہے اور 1 سال کے بعد اللہ تعالیٰ بیبی دیتا ہے. ٹھیک ہے, تو شادی ہوئی اللہ نے بیبی دیا. ٹھیک ہے, شادی ہوئی اللہ نے بیبی دیا. تو بی کوارٹر میں بھی ایسا ہی ہوتا ہے. سب سے پہلے تو یہ ہے کہ آپ کو بی کوارٹر سمجھ نہیں آئے گا, آپ کا جو برین ہے نا وہ پریگننٹ نہیں ہوگا. سب سے پہلا پوائنٹ تو یہ ہے. اگر آپ نے انوائرمنٹ بنا دیا, میں نے پہلے بھی کہا, میں پھر کہہ رہا ہوں, گھروں میں انوائرمنٹ بنانا ہے انٹرپرینورشپ کا. اگر تو ہم نے انوائرمنٹ بنا دیا, اگر ہم نے گھروں میں انوائرمنٹ بنا دیا, تو پھر آپ کا جو مائنڈ ہے اس کو پرسیو کرے گا, پھر آپ کا مائنڈ پریگننٹ ہوگا. اگر آپ نے انوائرمنٹ بنا دیا, پریگنینسی کے لیے انوائرمنٹ بہت ضروری ہے. تو اب کیا ہوا کہ شادی ہوئی, اللہ تعالیٰ نے بیبی دے دیا, آپ بی کوارٹر شروع کرنا چاہ رہے ہیں. پہلی بات تو یہ ہے کہ آیا کہ آپ کا برین, آپ کا دماغ بی کوارٹر کی لائف کو پرسیو کر رہا ہے یا نہیں کر رہا. نہیں کر رہا تو آپ کو انوائرمنٹ بنانا ہوگا. اس کے بعد آپ کے برین نے پرسیو کر لیا, آپ کا برین پیگننٹ ہو گیا. ٹھیک ہے, اب آپ نے اپنا مائنڈ سیٹ بنانا ہے, مائنڈ سیٹ بنا کے آپ نے لائف شروع کرنی ہے. تو میں پھر آتا ہوں, شادی ہوئی, اللہ نے بیبی دے دیا. اب یہ بیبی کی ریکوائرمنٹ کو آپ کو پتا کرنا ہے, آپ کو پتا چلانا ہے. اگر آپ بیبی کی ریکوائرمنٹ پوری کرتے رہیں گے, 5 سال کے اندر وہ بیبی ماشاءاللہ ایک گرون اپ جو ہے وہ بچہ بن جائے گا. اگر آپ اس کی ریکوائرمنٹ پوری نہ کر سکے تو وہ بیبی
जिंदा नहीं रहेगा। मैं आपको बात समझा सका हूं? तो बी क्वाड्रेंट की लाइफ भी ऐसे ही है कि ये आपके घर बेबी आएगा। अब इस बेबी की आपने रिक्वायरमेंट पता करनी है। इस बेबी की क्या रिक्वायरमेंट है, ये कितनी टाइम फीडर पीता है, ये इसके पैम्पर कब चेंज करने हैं, इस बी क्वाड्रेंट की डिमांड्स का आपने पता लगाना है। अगर आपने इसकी डिमांड्स को पूरा कर लिया तो ये बेबी ग्रोन अप होना शुरू हो जाएगा। रॉबर्ट कहता है इट टेक्स 5 ईयर। बी क्वाड्रेंट की लाइफ में आपको 5 साल लगेंगे बिजनेस को एस्टेब्लिश करने में। 5 साल लगेंगे, हमने पहले भी डिस्कस किया। 10,000 घंटे आपको लगाने होंगे। सिर्फ कितने घंटे? 10,000 घंटे। और यू हैव टू ट्रेन ओनली 500 पीपल। इन 10,000 घंटों में 500 लोगों को ट्रेन करना है। लेकिन इन सब में सबसे पहले ये है कि आपका माइंड सेट चेंज हो गया है, तो 10,000 घंटे की काउंटिंग शुरू हो जाएगी। नहीं तो आप 10,000 नहीं 1,00,000 घंटे भी लगा दे तो आपके घंटों की काउंटिंग शुरू नहीं होगी। और अभी हमारी सोसाइटी में ऐसा ही हो रहा है। मैं बहुत सारे दोस्तों को जानता हूँ, एम्प्लॉय थे और अपनी कंपनी बना ली और सख्त क्राइसिस का शिकार हैं। अभी इधर भी एक दोस्त है, अपनी फार्मास्यूटिकल कंपनी बना ली, मैन्युफैक्चरिंग करते हैं, हर्ब्स की मैन्युफैक्चरिंग करते हैं और है एम्प्लॉय थे। मैं उनसे मिलता हूँ तो उनका माइंडसेट एम्प्लॉय वाला है। तो मैंने उन्हें इंसिस्ट किया कि आप इस ट्रेनिंग में आए, ये 5 घंटे आपकी जिंदगी बदल देंगे, मुझे यकीन है। तो वो नहीं आ सके। कल से मैंने कहा आप रिकॉर्डिंग तो सुन ले, मैं चाहता हूँ आपकी लाइफ चेंज हो। तो कल से मैंने उनको रिकॉर्डिंग सेट करना शुरू की है। अब देखिए बात को समझे, एक एम्प्लॉय है, एम्प्लॉयमेंट सेट है और उसने खोल ली है फैक्ट्री। तो आपका क्या ख्याल है, उसका बी क्वाड्रेंट का कैरियर शुरू हो जाएगा? नो, उसका माइंडसेट एम्प्लॉय वाला है। वो लोगों से एम्प्लॉय माइंडसेट के साथ डील कर रहा है। वो हर काम को एम्प्लॉय माइंडसेट के साथ। तो हमारे आधा तीतर आधा बटे, तो ऐसी एग्जांपल्स हमारे सोसाइटी में ढेर सारी है। तो आपने और हमने मिलके, हमें अल्हम्दुलिल्लाह ये इल्म मिल गया, ये नॉलेज मिल गया, तो हमने सोसाइटी के दोस्तों को, सोसाइटी के लोगों को डायरेक्शन देनी है। तो अभी एक दोस्त है, उनका मेडिकल स्टोर है, मैं उनके साथ मैंने 1 घंटे का सेशन किया। मैंने कहा आपका एक मेडिकल स्टोर क्यों है, आप इससे बाहर निकले, अपने आप को इस मेडिकल स्टोर से माइनस करें, आपकी बी क्वाड्रेंट की लाइफ शुरू हो जाएगी। तो अब वो मैं उनके साथ 2-3 साल से उनके साथ जब मुझे टाइम मिलता है मैं उनके साथ सेशन करता हूँ। तो अब वो रेडी है, कहते जल्दी इंशाल्लाह आपको सेकंड स्टोर खोल के मैं बताऊंगा। तो मैंने कहा आपको सेकंड स्टोर खोलने में जो चैलेंजेस आते हैं तो आप मेरे साथ डिस्कस करें, मैं आपको गाइड करूंगा क्या चैलेंजेस आते हैं। तो मतलब कहने का मकसद ये है कि ये इल्म हासिल करके हमारी जॉब क्या है, हमारा काम क्या है, हम सोसाइटी को अपग्रेड करें। ना सोचें इस बारे में हमें उससे क्या मिलेगा, इस चीज को दिमाग से निकाल दें। आपको कानून कुदरत जो है ये रिटर्न देगा। तो आप कानून कुदरत पे आस लगाएं, लोगों पे आस ना लगाएं, अपना विजन बड़ा करें। जिस भी क्वार्टर में है आप लोगों को देना शुरू कर दें, बड़े दिल के साथ देना शुरू कर दें। आपको तरक्की करने से कोई भी जो है वो नहीं रोक सकेगा, कोई भी नहीं रोक सकेगा। तो बहरहाल अच्छा, तो एक आखिरी जो है वो बल्कि 2 पीपीटी है हमारी, 2 पीपीटी है। तो ये हम कंप्लीट कर लें, उसके बाद फिर हम डिस्कशन ले लेते हैं कि एंटरप्रेन्योरल फीवर के बारे में मैं आपको बताना चाहता हूँ। अच्छा, वो दोस्त मुझे कहता है जो फैक्ट्री बना चुका है, फैक्ट्री अपनी मैन्युफैक्चरिंग कर रहा है, हालात बहुत खराब है। मैंने उसे कहा नहीं, हालात बहुत अच्छे हैं। तो रॉबर्ट अपनी बुक में एंटरप्रेन्योरल फीवर को डिफाइन करता है। इस वक्त हमारी हमारी इकोनॉमी एंटरप्रेन्योरल फीवर की पीक पे जा रही है। एंटरप्रेन्योरल फीवर उस वक्त जो है सोसाइटी को उस वक्त फीवर चढ़ता है जब हालात खराब हो जाए, महंगाई ज्यादा हो जाए, अनएम्प्लॉयमेंट बहुत बढ़ जाए। तो इकोनॉमी इज गोइंग टू बी हीट अप, इकोनॉमी हीट अप की तरफ जा रही है। तो जब हीट अप इकोनॉमी होती है तो क्या होता है, एंटरप्रेन्योरल जो है वो निकलते हैं, वो उभरते हैं। ठीक है, एंटरप्रेन्योरल सोसाइटी को फीवर होना जरूरी है, सोसाइटी का हीट अप होना जरूरी है। इस वक्त हमारी सोसाइटी जबरदस्त हीट अप है, तो इसमें हम एंटरप्रेन्योर्स तैयार कर सकते हैं। तो ये राइट टाइम है कि हम एंटरप्रेन्योर्स जो है वो तैयार करें। इस वक्त राइट टाइम है और पाकिस्तान इज द बेस्ट मार्केट। मैं उन लोगों से एग्री नहीं करता जो ये कहते हैं कि हम पाकिस्तान से बाहर चले जाएं और पाकिस्तान से बाहर जाके हम अपना कारोबार करें। मैं उन्हें कहता हूं कि जितना आसान पाकिस्तान में काम करना है उतना आसान जो है यहाँ बाहर काम करना नहीं है।
پاکستان کے اندر ابھی آپ فیصلہ کریں, ابھی سوچیں اور ابھی کام شروع کر دیں, کوئی ریکوائرمنٹ نہیں ہے. تو ندیم بھائی یہاں پہ موجود ہیں یو ایس اے سے. یو ایس اے کے اندر آپ ابھی سوچیں, ابھی کام نہیں شروع کر سکتے. اٹ ٹیکس منیمم 3 months, 6 months, 1 year. آپ کو پہلے اپروولس لینی ہوگی, اور ایک ڈپارٹمنٹ سے نہیں, وہ 10 سے زیادہ ڈپارٹمنٹ سے اپروول لینی ہوگی. تو پاکستان از دا بیسٹ مارکیٹ انٹرپرینورشپ کے لیے. ابھی سوچیں, ابھی شروع کر دیں, کام شروع کر دیں, ساتھ ساتھ آپ جو ہے نا وہ اپروول لیتے رہیں, کوئی مسئلہ نہیں ہے, کوئی آپ کی کوئی مطلب پرابلم نہیں ہے آپ کو. تو پاکستان کو آپ جو ہے نا وہ مطلب ڈی ویلیو نہ کریں. پاکستان بیسٹ مارکیٹ ہے, زبردست مارکیٹ ہے, اور اس وقت صحیح ٹائم ہے انٹرپرینورشپ کو جو ہے وہ شروع کرنے کا. تو رابرٹ کہتا ہے یہ فیڈرل سروے ان کا ایک ادارہ ہے, وہ کہتا ہے کہ انٹرپرینورشپ اس لیے شروع کرنی چاہیے کہ امپلائی اور سیلف امپلائی کی نسبت انٹرپرینور کی جو ایسٹس ہیں وہ 5 times زیادہ ہوتے ہیں. تو یہ اس کی جو ہے ریکمنڈیشن ہے اس ادارے کی نا. تو جب اکانومی جو ہے, ہاں, تو اکانومی جب ٹھیک نہیں ہوتی تو انٹرپرینور جو ہے وہ مضبوط ہوتا ہے, بہت ہی اسٹرانگ ہوتا ہے. تو انٹرپرینور فیور ہیز بین ککنگ ان ہائی گیئر, اور جب اکانومی فیور میں ہوتی ہے تو انٹرپرینورشپ کا گیئر جو ہے وہ ہائی ہو جاتا ہے. بیکاز when the economy slow down, entrepreneurial activity heats up. جب اکانومی سلو ہو جاتی ہے, ہر بندہ کہہ رہا ہے ڈالر بڑھ گیا ہے, تو انٹرپرینورل فیور جو ہے ہیٹ اپ ہو جاتا ہے. تو انٹرپرینور جو ہے یہ کیا ہے, یہ ڈاؤن ٹائمز کے اندر فلرش ہوتا ہے. تو اس وقت صحیح جو ہے وہ ٹائم ہے نا. تو رابرٹ کہتا ہے when the going gets tough, the tough gets going. جب زندگی گزارنا مشکل ہو جائے, جب مشکل ہو جائے, ٹف جو ہے زندگی گزارنا مشکل ہو جائے, تو پھر کیا ہے کہ ٹف لوگ ہی آگے زندگی جو ہے وہ چلاتے ہیں. تو ہمیں ٹف کا کیریئر جو ہے وہ ٹف کا جو کیریئر ہے وہ ہم نے نا سلیکٹ کرنا ہے. تو بس یہ کچھ پی پی ٹی تھی آپ کے ساتھ شیئر کرنا. یقیناً آپ کو آواز آتی رہی ہوگی. تو جی, تو آپ کوئی چیز پوچھنا چاہیں, کوئی آپ کے ذہن میں کویشچن ہو, آپ اپنا کوئی پرسنل ایشو ڈسکس کرنا چاہیں فنانس کے حوالے سے, سب کی لرننگ ہو جائے گی اس سے. تو میں آپ کو کل والی سٹوری سنا دوں, کل والی سٹوری کمپلیٹ کر لیں ہم. جی, آپ سٹوری سننا چاہتے ہیں کل والی؟ اچھا, سسٹر عدیلہ وسیم سننا چاہتی ہیں. چلیے سسٹر عدیلہ میں آپ کو سنا دوں گا, میں آپ کو الگ سنا دوں گا. اچھا نہیں, اچھا سب لوگ سننا چاہتے ہیں, ہاں سب لوگ سننا چاہتے ہیں. سننا چاہتے ہیں ہم لوگ. اچھا, وہ پتہ کیا ہوا, ان نوجوان نے کیا کیا, وہ پھر دکان کے اونر بن گئے نا. تو ان کا ڈیسٹینیشن سیلف امپلائمنٹ نہیں تھا, تو وہ دکان کے اونر بن گئے. میں نے آپ کو کل سٹوری بتا دی تھی کیسے وہ اونر بنے. اچھا, پھر وہ کیا کرتے ہیں, وہ گاؤں سے ایک فیملی کو کہتے ہیں کہ آپ شہر میں شفٹ ہو جائیں, اور میرا چلی ہوئی کپڑے کی دکان ہے, تو میرے آپ 50% پارٹنر بن جائیں. تو وہ کیا کہتے ہیں, وہ اس فیملی کو بھی بڑی سیٹسفیکشن ہوتی ہے, چلتا ہوا کاروبار ہے, بس پیسے دیں گے اور دکان پہ جا کے بیٹھنا ہے, ہمارا انکم شروع. تو وہ اس فیملی سے پیسہ لے لیتے ہیں ہاف, اور پیسہ لے کے وہ کیا کرتے ہیں کہ ان کو آدھے کا پارٹنر بنا لیتے ہیں, اور خود کیا کرتے ہیں, خود وہ اس پیسے کی ایک اور چھوٹی جگہ پہ دکان کھول لیتے ہیں, مطلب اس سے ذرا ڈاؤن ٹاؤن میں وہ دکان کھول لیتے ہیں. اچھا, تو اب وہ دونوں دکانوں کو ساتھ چلتے رہتے ہیں, چلاتے رہتے ہیں, وقت دیتے رہتے ہیں, اور پھر جو ہے وہ پہلے والی جو شاپ ہے اس میں ان ایکٹیو ہو جاتے ہیں, اور انہیں کہتے ہیں بس میرا 50% کا شیئر ہے, آپ لوگ چلائیں, تو میں دوسری دکان پہ توجہ دوں گا. اچھا, تو اب دوسری دکان ان کی اسٹیبلش ہو جاتی ہے. پھر وہ کیا کہتے ہیں, وہ کیا کرتے ہیں, وہ جو ہے دوسری دکان جو انہوں نے شروع کی, ایک اور فیملی کو کہتے ہیں کہ آپ گاؤں سے شفٹ ہو کے میرے پاس آ جائیں, میری چلتی ہوئی دکان ہے, تو آدھے آدھے کا پارٹنرشپ ہم کر لیتے ہیں. تو ایک اور فیملی کو وہ ایڈجسٹ کر لیتے ہیں. اچھا, جو اب ان کی جو پچھلی دکان تھی جو جس میں ان کی 50% پارٹنرشپ تھی, اس فیملی کو کہتے ہیں کہ آپ پوری دکان اگر رکھنا چاہتے ہیں,
1 2 साल उन्हें चलाते हैं, उनका माशाल्लाह कंट्रोल हो जाता है, वो रन कर लेते हैं, एस्टेब्लिश हो जाते हैं, कस्टमर से रिलेशन बन जाते हैं। तो 1 2 साल के बाद उन्हें कहते हैं अगर ये दुकान पूरी रखना चाहते हैं, पूरी रख लें, मुझे आधे पैसे दे के और मुझे फारिग कर दें। तो वो जो पहले वाली शॉप वाली जो फैमिली है वो बड़ी खुश होती है और वो उनको आधे पैसे का शेड्यूल दे देती है कि इस तारीख को पैसे देंगे, तो इस तारीख को आप पैसे लें और आप दुकान से फारिग हो गए। अब मतलब आप पॉइंट ये है कि आप समझें ये कि उस नौजवान का विजन क्या है। तो अब वो क्या करता है वो उसके पास दूसरी फैमिली भी आ गई, पहले वाली ने पैसे दे दिए, अब वो क्या करता है उससे वो शॉप्स खरीद लेता है, 4 शॉप्स ले लेता है, 4 दुकानें ले लेता है, कुछ और पैसे इकट्ठे करता है, 4 दुकानें ले लेता है। उन 4 दुकानों का जो किराया होता है वो 5-5 हजार होता है। उस 4 दुकानों के पीछे घर होता है, वो उन दुकानों को खोल के बड़ा कर लेता है। तो उन दुकानों को वो क्या करता है 40,000 रेंट पे लगा देता है। दुकानें लगी थी 5,000 की, ठीक है। अच्छा, जो दूसरी उसकी शॉप थी, दूसरी शॉप वाली फैमिली थी, उसको भी वो ऑफर करता है कि अब आप एस्टेब्लिश हो गए, सारा कुछ हो गया है, तो अब आप चाहें तो ये पूरी दुकान आप रख लें, तो मुझे आप पैसे दे दें और इसके मालिक बन जाएं, ठीक है। तो अब उससे भी वो पैसे ले लेता है, 4 शॉप्स ले लेता है, 4 शॉप्स लेके वो 40-40 हजार रेंट पे लगा लेता है। उस शॉप्स में से एक शॉप वो अपनी वहां पे 3 को रेंट पे लगा देता है, एक शॉप अपनी बना लेता है। तो फिर क्या होता है, उन चारों शॉप से ऊपर खाली स्पेस होती है, उसके ऊपर भी वो जो है 2 शॉप के ऊपर कंस्ट्रक्शन कर लेता है, और जो 2 शॉप है उनको वो सेल कर देता है उतने पैसों में जितने में उसने 4 शॉप खरीदी थी। अपनी रिकवरी सारी वो कर लेता है और 2 शॉप के ऊपर वो फ्लैट बना देता है। तो और उसका फिर वो क्या करता है, एक और कमर्शियल प्लाट जो है वो ले लेता है। तो बहरहाल इन शॉर्ट इस वक्त वो नौजवान जो है वो एक बहुत बड़े प्लाजे का मालिक है। तो कैसी लगी आपको स्टोरी? ये मैं आपको रियल स्टोरी बता रहा हूँ। तो बात ये होती है कि लोग कहते हैं कि हमें मिलता नहीं है। असल में पंजाबी की मिसाल है नीता नु भाग। ये जो अल्लाह ताला जो देता है ना, ये नीयतों को देता है। भाई आपकी नीयत क्या है? भाई मेरी नीयत है घर को चलाना, तो बस तुम्हारा घर ही चलेगा, 60 साल के हो जाओगे। तो नीयत को कुछ बड़ी करो कि मुझे फैमिलीज को सपोर्ट करना है, मुझे सोसाइटी को देना है। तो फिर क्या है, ये कानूनी कुदरत जो है ना वो आपके लिए रास्ते खोलेगा। तो मैंने पहले भी कहा था, हमारे मुल्क में कोई अनएम्प्लॉयमेंट नहीं है, हमारे मुल्क के कोई हालात खराब नहीं है। ये हालात उनके लिए खराब है जो लेना ज्यादा चाहते हैं और देना कम चाहते हैं, ये उनके लिए हालात खराब है। जो लेना कम चाहते हैं, देना ज्यादा चाहते हैं, उनके लिए हालात बहुत अच्छे हैं, बहुत अच्छे हैं। तो बहरहाल तो ये था जी हमारा ट्रेनिंग सेशन, हमने स्टोरी भी सुना दी। आप कोई बात पूछना चाहें, कोई क्वेश्चन हो आपके ज़हन में, आप क्वेश्चन कर सकते हैं। अस्सलाम वालेकुम सर। जी वालेकुम सलाम। सर आपका बहुत बहुत शुक्रिया, आपने इतनी जबरदस्त बताया है। पूरा 5 दिन कैसे गुजर गए पता नहीं चला, और बहुत अच्छा सेशन रहा आपका। अल्लाह पाक आपको इसकी जज़ाए खैर अता फरमाए। तो ये जारी रहेगा या बस आज तक पूरा हो गया? जी आज का दिन पूरा हो गया, कल आपका टेस्ट होगा। अच्छा, हमने एंटरप्रेन्योरशिप के लिए सिस्टम बनाया हुआ है, तो जी लेकिन हमारा सिस्टम बहुत टफ है, ये आप सबके लिए नहीं है। सर। एंटरप्रेन्योरशिप आप सबके लिए नहीं है। ये हो सकता है कि आपके बच्चों के लिए हो, ठीक जी है, आप सर। शायद ना कर सके, आपके बच्चे कर सके। तो जो लोग टफ लाइफ शुरू करना चाहते हैं, तो हमारे सिस्टम के प्रोटोकॉल्स हैं। तो आप मुझे इनबॉक्स करें, आप उसके प्रोटोकॉल्स को पूरा करते हैं तो आप हमारे साथ रेगुलर अटैच हो सकते हैं। तो हमारा टारगेट ये है कि हम पाकिस्तान के अंदर हम वेलनेस एंटरप्रेन्योर्स तैयार कर रहे हैं। मतलब हमारा जो शोबा है वो है वेलनेस एंटरप्रेन्योर्स। आप और शोबों में जाना चाहते हैं तो आपको चॉइसेस बता दी है। मतलब हमने 4-5 दिनों में बहुत सारी आपके पास चॉइसेस है, आप उन चॉइसेस को अडॉप्ट करें जो आपको पसंद है। और उसमें भी ग्रुप बना हुआ है, आपको कोई चैलेंज आता है और हमारे अंदर वो स्किल्स हैं, हम आपको मशवरा जरूर देंगे। तो बस चैलेंजेस से घबराएं नहीं, चैलेंजेस से आप बिल्कुल भी ना घबराएं, ठीक है। एंटरप्रेन्योरशिप को आप शुरू करें,
जी सर। एंटरप्रेन्योरशिप को आप स्टार्ट करें। नदीम भाई कुछ कहना चाह रहे हैं? जी नदीम भाई। जैसे आप सही कह रहे हैं, मैं आपको सुन रहा हूँ, आपके साथ चलने को तैयार। जी जज़ाकल्लाह नदीम भाई, जज़ाकल्लाह। नदीम भाई माशाल्लाह यूएस से तशरीफ लाए हैं और इनकी बेटी भी इनके साथ यूएस से आई है। ये बहुत बड़ी एग्जाम्पल है। अक्सर फैमिलीज बाहर चली जाती हैं तो वो वापस नहीं आती, ठीक है। और जो है हमें अपने मुल्क को जो है वो गुलजार बनाना है। मैं इस एजेंडे के ऊपर काम कर रहा हूँ कि अपने मुल्क को हमने इंशाल्लाह ताला खूबसूरत बनाना है, प्यारा बनाना है। और यहाँ पे हमने यहाँ पे हमने इंशाल्लाह ताला डेवलपमेंट करनी है और हम सब कुछ कर सकते हैं, सब कुछ कर सकते हैं। और अब पता नहीं मुझे ये बात करनी चाहिए नहीं करनी चाहिए। तो मेरे नजदीक जो स्कॉलरशिप है ना, ये भी चोरी है, ये भी चोरी है और इस चोरी का हम हिस्सा बने हुए हैं। तो हम जो है अपने मुल्क के लिए काम करें। मतलब हमारी जो ब्रेन है, हमारी जो क्रीम है ना, वो यहाँ से बाहर चली जाती है, वो हमारे मुल्क को सर्व नहीं करती, वो बाहर जाके सर्व करती है। तो हम जो है और नदीम भाई बाहर रह के आए हैं, नदीम भाई को बहुत अच्छी तरह से एहसास होगा वहाँ की लाइफ कैसी है और यहाँ की लाइफ कैसी है। आप यकीन जाने, आपको अल्लाह ने छोटा सा भी घर दिया हुआ है तो आप यहाँ पे शहंशाहों की तरह रह रही हैं, ठीक है। बाहर मशीन की तरह काम करना पड़ता है, मशीन की तरह। आपको आधा घंटा भी अगर चाहिए ना रिलैक्स करने के लिए तो आपको बड़ा सोचना पड़ता है, आधा घंटा मैं कैसे निकालूं। और यहाँ पे तो आप शहंशाहों की तरह जिंदगी गुजारते हैं। तो यहाँ की लाइफ बहुत अच्छी है, बहुत जबरदस्त है। तो जो दोस्त जो है हमारे सिस्टम को देखना चाहते हैं और हमारे सिस्टम के प्रोटोकॉल जानना चाहते हैं तो वो आप मुझे इनबॉक्स कर सकते हैं, ठीक है। तो हम जो है वेलनेस की रेगुलर क्लासेस करते हैं। एक तो हमारे अपने जो लोग हैं जो हमारे साथ इंडक्ट हो जाते हैं, जिनकी रिक्रूटमेंट हो जाती है, उनकी हम क्लासेस करते हैं। और दूसरा, कल जैसे बताया था, हमने स्कूल कॉलेजेस के लिए हमने ट्रेनिंग्स डिजाइन की हैं, वो फ्री ऑफ कास्ट है। उसका मकसद वो हमारा सोशल वर्क है। उसमें भी आप में से कोई पार्टिसिपेट करना चाहता है, हमारी टीम का हिस्सा बने, हम आपको ट्रेन कर देंगे, ठीक है। हमें फीमेल्स भी चाहिए, मेल भी चाहिए, ताकि हम स्कूलों के अंदर हम बड़ा नेटवर्क बनाएं। पूरे पाकिस्तान के अंदर हम फ्री ट्रेनिंग शुरू करें। देखें, मैं आपसे एक सवाल पूछना चाहता हूँ, एक ट्रेनर ट्रेनिंग के पैसे लेता है, वो किस क्वाड्रेंट में आएगा? एक ट्रेनर ट्रेनिंग के पैसे लेता है, वो किस क्वाड्रेंट में आएगा? जी सर। सर बिजनेस में आएगा, बिजनेस में। नो, एक ट्रेनर ट्रेनिंग के पैसे लेता है, वो किस क्वाड्रेंट? ये खतीजा आप बताएं। यस, खतीजा ने सही बताया है, सेल्फ एम्प्लॉयड, सेल्फ एम्प्लॉयड। तो हमारे इदारे का मकसद सेल्फ एम्प्लॉयड पैदा करना नहीं है। हमारे इदारे का मकसद आपको ट्रेनर बनाना नहीं है। हमारे इदारे का मकसद आपको बिजनेस ओनर बनाना है, कि हम ट्रेनर तैयार करें बिजनेस ओनर के, बिजनेस ऐसे ट्रेनर तैयार करें जो माशरे में बिजनेस ओनरशिप को प्रमोट करें, ठीक है। तो आप उसमें भी हमारी टीम का हिस्सा बन सकते हैं और हम आपको ट्रेन कर देंगे, कोई मसला नहीं है, ट्रेन करेंगे। आप हमारी ये वॉलंटियर जो सर्विसेज हैं इसमें आप जो है वो हमारा साथ दें। जी बिल्कुल, आपने सही फरमाया सिस्टर मेमूना, आपने भी सही कहा जी। वो ट्रेनर जो ट्रेनिंग के पैसे लेता है, ही इज सेल्फ एम्प्लॉयड, सेल्फ एम्प्लॉयड। तो हमारा मकसद आपको सेल्फ एम्प्लॉयड बनाना नहीं है। आप स्कूलों में जाएं, हम बच्चों को ट्रेन करें, एजुकेट करें, बच्चियों को हम ट्रेन करें, तो हम नई जनरेशन की बुनियाद रखें। नई जनरेशन के लिए इट टेक्स मिनिमम 1 to 2 डिकेड्स। ये वाला स्टेमिना हम अपने अंदर बनाएं। 1 से 2 दिहाइयां हमें हमारी लगेंगी, 1 से 2 दिहाइयां लगेंगी और इंशाल्लाह ताला हम अल्लाह के फजल से हम ढेर सारे बिजनेस ओनर तैयार करें, ठीक है जी। बहुत शुक्रिया सिस्टर, आप भी कह रही हैं आप मेरी टीम का हिस्सा बनना चाहती है। जजाकल्ला, जजाकल्ला। टफ चीजों के लिए तैयार हो जाएं, फिर आप हमारी टीम में चल सकेंगी। टफ चीजों के लिए तैयार हो जाए, ठीक है। फिर हम इंशाल्लाह ताला ऑनलाइन भी हम मुख्तलिफ टॉपिक्स के ऊपर हम जो है वो ट्रेनिंग करना चाह रही है। अभी हमारी टीम सोच रही थी हस्बैंड और वाइफ के रिलेशनशिप के ऊपर हम एक ट्रेनिंग डिजाइन करना चाहते हैं। अब ये पता नहीं कब होगी, किस तरह होगी, इसमें हमें बहुत ज्यादा मुआवनत चाहिए, बहुत सारे लोगों की। हमारे पास डाटा है, सारा कुछ है, ताकि हम पाकिस्तानी जो कपल्स है ना, इनकी लाइफ को हम खूबसूरत बना सके।
جب تک یہ لائف خوبصورت نہیں ہوگی ہم لیڈرز تیار نہیں کر سکتے. اور ٹو بی ویری فرینک، ہسبینڈ اور وائف کی جو لائف ہے، نہ ہسبینڈ کو پتہ ہے کیسے زندگی گزارنی ہے، نہ وائف کو پتہ ہے کیسے زندگی گزارنی ہے. نہ وائف کو اپنی ٹیریٹری پتہ ہے، نہ وائف کو اپنی سائیکالوجی پتہ ہے، نہ ہسبینڈ کی سائیکالوجی پتہ ہے، نہ ہسبینڈ کو پتہ ہے کہ میری وائف کی کیا سائیکالوجی ہے، میری وائف کی کیا ٹیریٹری ہے. تو ہم اس کے اوپر بھی ہم کام کرنا چاہتے ہیں کہ ہم ایک نا خوشحال اور محبت اور پیار والی ہم نا جو ہے وہ کپلز ہم تیار کریں. تو یہ محبت پیار والے جو کپل ہے نا، یہ لیڈرز تیار کریں گے. اگر ان کپلز کے اندر پیار محبت نہیں ہوگا، رومانس نہیں ہوگا، لو نہیں ہوگی، ٹھیک ہے، تو یہ اچھی جنریشن تیار نہیں کر سکتے. تو اس طرح سے ہم مختلف سیگمنٹس کے اوپر ہم چاہ رہے ہیں کہ ہم ٹریننگز کو ڈیزائن کریں اور اپنی نیشن کو، جب تک اللہ تعالیٰ نے ہمیں زندگی دی ہے، اپنی نیشن کو ہم نئی ڈائریکشن جو ہے وہ دیں ہر شعبے کے اندر. اب دیکھیں ہر انسان کہتا ہے ہمارا معاشرہ خراب ہے. دیکھیں معاشرے نے خراب ہی ہونا ہے. 7 سے 9 سال تک وقت ہوتا ہے، بچے کورا کاغذ ہوتے ہیں. 7 to 9 ایئر تک ہم نے اس کورے کاغذ کے اوپر ہیبٹس لکھنی ہوتی ہے. تو پیرنٹس اور ٹیچر ہیبٹس لکھنے میں ناکام ہیں. تو اب معاشرے نے خراب ہی تو ہونا ہے. اب ندیم بھائی US سے آئے ہیں، 18 سال سے پہلے بچی نے اپنی زندگی گزارنے کے لیے اپنے روزگار کا، کھانے کا، پینے کا، چھت کا بندوبست کر لینا ہے 18 سال سے پہلے 18 سال سے پہلے. کوریا کے اندر 20 سال سے پہلے نوجوان نے اپنا بائک لے لینا ہے اور اس نے 25 سال سے پہلے اپنی گاڑی لے لینی ہے. یہ ہے کلچر سوسائٹی کا. اپنے پیسوں سے، باپ کے پیسوں سے نہیں، باپ کے پیسے کی طرف تو نظر بھی نہیں ہے، اپنے پیسوں سے. تو پھر 30-32 سال کے اندر اس نے اپنا گھر بنا لینا ہے. تو یہ سوسائٹی کا سٹرکچر ہے. تو ہمارا سٹرکچر کیا ہے کہ جناب آپ نے PhD کرنی ہے اور بیٹا یا بیٹی کو کام کے بارے میں سوچے گا تو ماں باپ اس کو ڈانٹ دیں گے کہ تم خبردار، تم نے کام کے بارے میں بات کی تو تم تو صرف سٹڈی کرو. تو اور پہلا جو فل سٹاپ ہے وہ PhD کے اوپر لگانا ہے. تو اللہ تعالیٰ معاف کرے، آپ کے سامنے بھی وہ بات گزری تھی کہ چپڑاسی کی نوکری کی جابس آئی اور اس میں PhD نے اپلائی کیا ہوا تھا. تو یہ کیا ہو رہا ہے، یہ کیسی PhDs ہو رہی ہے؟ تو ہم جو ہے وہ بچوں کو کیا کریں، ہم بچوں کو پریکٹیکل لائف شروع کروا دیں 8ویں 9ویں سے. مجھے یاد ہے میرے فادر نے مجھے 9ویں کلاس سے پریکٹیکل لائف شروع کروا دی تھی، مجھے اور میرے بڑے بھائی کو. اور ہم جو کام کرتے تھے، جو پیسے کماتے تھے، ہم سے پیسے نہیں لیتے تھے اور کہتے تھے مجھے آپ کے پیسوں کی ضرورت نہیں ہے، یہ میں نے آپ کو اس لیے شروع کروایا ہے تاکہ آپ زمانے کی کتاب پڑھ سکیں. تو سب سے بڑی کتاب جو ہے وہ زمانے کی کتاب ہے. تو آپ اپنے بچوں کو 8ویں 9ویں سے پریکٹیکل کیریئر شروع کروا دیں. ڈھیر سارے کام ہو سکتے ہیں یار. بچوں کو گھر میں کچن گارڈننگ شروع کروا دیں. بچے سبزیاں تیار کریں، آپ ان سے پرچیز کریں سبزیاں، کوئی مشکل کام نہیں ہے. روف ٹاپ گارڈننگ شروع کروا دیں. بچے گھر میں چھوٹی چھوٹی تھیلیاں لے کے پودے بڑے کریں، پودے سیل کریں، وہ کوئی مشکل کام نہیں ہے. بچے گھر میں آسٹریلین پیرٹ لیں، پیٹ پالیں، پیٹ پال کے اس کی بریڈنگ کروائیں. ڈھیر ساری آپشن ہے. بچوں کو بزی کریں. بچے ہمارے میڈیا کے کنٹرول میں جا رہے ہیں، بچے ہمارے کنٹرول میں نہیں رہے. بچوں کو مصروفیت دیں. تو میرا اپنے بچوں کے بارے میں ٹارگٹ ہے کہ اگلے سال میرے بچے، سب بچوں نے، انہوں نے سوشل ورک کر رہی ہیں اپنے اپنے کمروں میں، وہ لسٹ لگائی ہوئی ہے. میں اگر آپ کہیں گے تو میں گروپ میں بھی شیئر کر دوں گا. تو اگلے سال کا ٹارگٹ ہے 20 سوشل ورک، کہ 20 سوشل ورک جو ہے وہ کرنے. 20 سوشل ورک کس لیے کرنے؟ تاکہ بچوں کے اندر سے مادیت پرستی ختم ہو جائے. یہ جو مادیت پرستی ہے نا یار، یہ آپ کو الٹرا ریچ نہیں ہونے دے گی. مادیت پرستی والے لوگ الٹرا ریچ نہیں ہو سکتے، ممکن ہی نہیں ہے، جو مرضی آپ کر لیں. تو مادیت پرستی کو ختم کرنا ہوگا. تو ہم نے الحمدللہ جو اپنا سسٹم ڈیزائن کیا ہے، ہم نے آخرت کو سامنے رکھ کے کیا ہے. ہمیں اپنے سسٹم کے اوپر ناز ہے، فخر ہے الحمدللہ. یوم حساب جب ہوگا تو یوم حساب میں جن پیرامیٹرز کے اوپر کویشچنز ہوں گے، ہم نے کوشش کی ہے وہ ساری ڈائمینشنز کو اپنے سسٹم میں ڈال دیں. تو ابھی ہمارا مسئلہ کیا ہے، ایک دوست کیا کرتا ہے، وہ ایک ڈائمینشن کو پکڑتا ہے اور اس کے اوپر زندگی گزار دیتا ہے. یہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں پیٹرن نہیں دیا. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ پیٹرن نہیں تھا کہ ایک ڈائریکشن کو پکڑا اس کے اوپر زندگی گزارنی. نہیں، ہمیں تمام ڈائمینشنز کو ساتھ لے کے چل، زندگی کے تمام شعبوں کو ہمیں ساتھ لے کے چلنا ہے. یار صحت کے بارے میں بھی
हिसाब होगा। ये जो आपके ऑर्गन्स हैं ना, इनको भी जुबान दी जाएगी, ये भी पूछेंगे सेहत का ख्याल कैसे रखा। मुझे बहुत प्यारा लगा अर्तुगरुल ड्रामे का डायलॉग। अब्दुल रहमान मिलता है अर्तुगरुल को 20 साल या 30 साल के बाद, कहता है साहब कैसे हो, तो आगे से अर्तुगरुल कहता है इमानत की हिफाजत कर रहा हूँ। मुझे बहुत प्यारा डायलॉग मिला कि अल्लाह ने जो सेहत इमानत दी थी उसकी हिफाजत कर रहा हूँ। आया हम मुस्लिम अपनी सेहत की हिफाजत कर रहे हैं? तो ये एक बहुत बड़ा क्वेश्चन मार्क है। हम अपनी सेहत की हिफाजत नहीं कर रहे। कुरान कहता है 40 साल का जवान, कुरान कहता है 40 साल का जवान। पाकिस्तान में आपको 40 साल के जवान शायद 5% भी नहीं मिलेंगे। यूएसए में मिल जाएंगे 40 साल के जवान, जर्मनी में मिल जाएंगे 40 साल के जवान, यहाँ नहीं मिलेंगे। तो ये हम किस डायरेक्शन पे जा रहे हैं? तो अल्लाह ताला हमसे कुछ बड़ा काम ले ले जी। ब्रांडिंग की क्या बेस है, इसको मद्देनजर रख के हमने सिस्टम डिजाइन किया है कि हम बड़े बड़े ब्रांड बनाए। आखिरत की क्या बेस है उसको मद्देनजर रख के हमने सिस्टम डिजाइन किया है। तो अल्हम्दुलिल्लाह हमने कुछ बड़ा कर लिया है अपनी नेशन के लिए, हमें इसके ऊपर प्राउड है, फख्र है। तो अब हमें चैलेंजिंग किस्म के मेल और फीमेल चाहिए जो चैलेंज को कबूल करें, जो हमारे सिस्टम की रिक्वायरमेंट को पूरा करें, और फिर हम तमाम डायमेंशन में हम अपनी कंस्ट्रक्शन शुरू कर दें। मैं इस वक्त अपनी 5 डायमेंशन में कंस्ट्रक्शन कर रहा हूँ, अपने बच्चों की 5 डायमेंशन में कंस्ट्रक्शन कर रहा हूँ। जो फैमिली, हमें फैमिलीज चाहिए, एक बंदा कुछ नहीं कर सकता जी। आजमुल हक साहब है, आजमुल हक साहब हमारे साथ अटैच होंगे, आप कुछ भी नहीं कर सकते हमारे साथ। पूरी फैमिली को आना होगा, पूरी फैमिली को आना होगा। सिस्टर हिना मुश्ताक, आप हमारे साथ अटैच होना चाहती हैं, आप हमारे साथ कुछ भी नहीं कर सकते, पूरी फैमिली को आना होगा। तो पूरी फैमिली का माइंडसेट चेंज करना होगा, और फैमिली का माइंडसेट चेंज करने के लिए हम सुबह से रात तक वी आर फ्री, हम टोटली फ्री है। तो जब तक पूरी फैमिली का माइंडसेट चेंज नहीं होगा तो इन्वायरमेंट नहीं बनेगा, इन्वायरमेंट नहीं बनेगा तो फिर क्या होगा, ना ही दुनिया की कामयाबी मिलेगी ना ही आखिरत की कामयाबी मिलेगी। तो बहरहाल, तो बहुत शुक्रिया जी आप सबका, ठीक है जी। माशाल्लाह आपने टाइम दिया, और आज हमारा 25 मिनट थोड़े ऊपर हो गए, तो आपकी वजह से हमारी ट्रेनिंग सक्सेसफुल हुई। और इंशाल्लाह ग्रुप में आप हैं, आप क्वेश्चन कर सकते हैं, आप कोई पर्सनल आपका मसला है आप इनबॉक्स कर सकते हैं। तो हम कोशिश करेंगे एनुअली बेस पे या क्वार्टरली बेस पे हम ऐसी ट्रेनिंग्स लॉन्च करते रहे, आपको इंशाल्लाह जरूर मैसेज आएगा। और हमारा जो पर्पस है वो बस नेशन की बिल्डिंग है ना, कि नेशन को हम ना बिल्ड करें, और एक हम जो है वो बड़ी कौम की बुनियाद रखें। तो सिस्टर इशरत कुछ कहना चाह रही है जी? जज़ाकल्लाह सिस्टर, थैंक यू जी, थैंक यू, जज़ाकल्लाह, जज़ाकल्लाह। आप भी हमारे साथ चलना चाहती है, जज़ाकल्लाह जी। मैं आपके जो भी आपके जज्बात हैं उनकी कदर करता हूँ जी। अल्लाह ताला हमें जज्बा दे, अल्लाह ताला हमें मुश्किल मजाजी दे, और हम अपने रास्ते पे वापस आ जाए, हम मुस्लिम जो है ना अपने रास्ते पे वापस आ जाए, बस। जी सर, इंशाल्लाह। हाँ, बहुत रास्ते पे शुक्रिया वापस। सर, आपका बहुत शुक्रिया। बहुत वाकई इतना अच्छा लगा ना आपके साथ रह के 5 दिन, बहुत इंफॉर्मेशन मिली है और बहुत अच्छा फील कर रहे हैं। जज़ाकल्लाह, जज़ाकल्लाह जी, जज़ाकल्लाह, थैंक यू वेरी मच, थैंक यू जी, थैंक यू जी, बहुत शुक्रिया। और मैं एक चीज मैं कहना भूल गया, बदर एकेडमी ISSB के लिए, फोर्सेस के लिए बच्चों को ट्रेन कर रही है। तो मैं बदर एकेडमी के जो CEO है राना शाहिद साहब, उनका मैं बहुत शुक्रिया अदा करूंगा कि उन्होंने हमारे साथ बहुत ज्यादा कोऑपरेट किया। तो काफी ज्यादा मैं देख रहा था, कई दोस्तों से चैटिंग हुई, तो काफी सारे स्टूडेंट उन्होंने कोई किनवा के नाम से सॉफ्टवेयर बनाया हुआ है, कैनवा के नाम पे ऑनलाइन लर्निंग का, ग्राफिक डिजाइनिंग का। मेरा छोटा बेटा 5वीं क्लास में है, तो वो भी कह रहा था पापा मैं कैनवा से ग्राफिक डिजाइनिंग सीख रहा हूँ। मैंने कहा ये किसकी है? कहते हैं ये बदर एकेडमी की है। तो मेरी 3-4 लोगों से उन्होंने इनबॉक्स किया, चैटिंग हुई, तो वो भी कहते हैं हम कैनवा एकेडमी से जो ग्राफिक डिजाइनिंग सीख रहे हैं। तो मैं बदर एकेडमी का बहुत ज्यादा शुक्रगुजार हूँ कि उन्होंने माशाल्लाह अपने स्टूडेंट्स को यहाँ पे रेफर किया। तो काश मुझे 20 साल पहले, जब मैं 20 साल का था, मुझे ये VN मिल जाता और मैं बिजनेस ओनर का कैरियर शुरू कर पाता। तो मैं कहना चाहूंगा जो यंगस्टर है ना, दे आर वेरी लकी कि आपको यंग एज में जी सिस्टर खुदीजा कह रही है वो भी कैनवा यूज कर रही है। तो आप बहुत लकी हैं कि आपको उम्र के इस हिस्से में आपको ये सब कुछ मिल गया।
تو آپ ابھی شروع کریں گے تو اٹ ٹیکس اونلی 5 to 10 ایئر میکسیمم 5 to 10 ایئر سب کچھ ختم سب کچھ ساری ریکوائرمنٹ پوری گھر بنانا بہت بڑا پہاڑ ہے بنا چکے ہوں گے کئی گھر بنا چکے ہوں گے انکم آپ کی بہت اچھی ہوگی سب کچھ آپ کر چکے ہوں گے لیکن آپ بزنس اونر کی لائف شروع کریں شروع کریں بہت شکریہ جی آپ سے انشاءاللہ رابطہ رہے گا گروپ کے اندر جزاک اللہ خیر تھینک یو ویری مچ جی جزاک اللہ سر آپ کا اللہ حافظ اللہ حافظ جی اللہ حافظ تھینک یو جی اللہ حافظ سر اللہ حافظ